गर्मियों में घर का खास तौर पर किचन का काम करते करते अगर आप भी थक जाती हैं और आपके पास सेल्फ केयर के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं बचता, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपने घर को और किचन को साफ रखने के साथ साथ अपनी सेल्फ केयर के लिए भी वक्त निकाल सकती हैं। तो आज की ये वीडियो मेरी बहनों के लिए बहुत ज़्यादा मालूमाती होने वाली है। और जो मेरी बहनें मेरे चैनल पर नई हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप सबकी दुआओं और अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। हम औरतों ने मर मुक जाना है, लेकिन जो किचन के काम है ना वो कभी भी ख़त्म नहीं होते, और जब मेहमान आ जाएं फिर तो सोने पे सुहागा ही हो जाता है। तो आज मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैंने बच्चों को खाना खिला दिया था, बर्तन धोकर किचन भी साफ कर चुकी थी। इसके बाद मेरी बहन की कॉल आ गई कि हम आ रहे हैं आपकी तरफ। तो आज मैंने खाने में ना कुछ भी नहीं था बनाया। कल रात का ही ना सालन फ्रिज में रखा हुआ था, तो मैंने उसी सालन को गर्म किया। तो मैंने, मेरे बच्चों ने, मेरे शोहर ने उसके साथ ना रोटी खा ली। मैंने सोचा कि सुबह नाश्ते में ना कुछ बना लूँगी, लेकिन जब मेरी बहन की कॉल आई तो मैंने सोचा क्यों ना उसके लिए कुछ घर पर ही बना लूँ। तो मैंने ना उनके लिए ना आलू गोश्त बना लिए थे। लहसुन और प्याज पहले से ही बना हुआ था। तो मैं क्या करती हूँ कि जब सुबह उठती हूँ ना, नमाज़ पढ़ती हूँ, सबक पढ़ती हूँ, तो उसके बाद ना मैं 10 से 15 मिनट वॉक ज़रूर करती हूँ। मैं आप सब बहनों से भी यही कहूँगी कि बेशक आपकी हेल्थ के हवाले से या आपकी सेल्फ केयर से के हवाले से है ना, तो अपने लिए टाइम ज़रूर निकाला करें। मैं क्या करती हूँ कि सुबह 10 से 15 मिनट वॉक ज़रूर करती हूँ। पहले पहले ना मेरी भी आदत नहीं थी कि वॉक किया करूँ, तो तकरीबन 4-5 सालों से ना तो मैंने अपनी ना वॉक करने की आदत को ना जो पक्का कर लिया हुआ है। मेरा दिल ना भी ना करे तो फिर भी मैं उठती हूँ, वॉक ज़रूर करती हूँ। तो जब मैंने स्टार्ट की थी ना वॉक, पहले ना पूरा हफ्ता मैं सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट करती थी। उसके बाद अगले हफ्ते में मैंने 10 मिनट किया। अब मेरी रूटीन ऐसी होगी हुई है कि मैं 20 से 25 मिनट इजीली वॉक कर लेती हूँ, मतलब कि थकावट भी नहीं होती, क्योंकि ये मेरी रूटीन में आ गया हुआ है। तो वॉक करने के बाद ना तो मैं ये लहसुन प्याज बना लेती हूँ, और भी करके ना बहुत सारे छोटे छोटे काम कर लेती हूँ, जिनकी वजह से ना मैं कोई भी काम शुरू करती हूँ तो मुझे ज़रा भी थकावट नहीं होती, बेशक वो घर का कोई काम हो या किचन के हवाले से काम हो। तो जब मैं किचन में भी खड़ी होती हूँ ना, तो मेरे ऑलमोस्ट आधे जो काम होते हैं ना वो किए होते हैं। तो मैं बस आती हूँ फटाफट से, अगर कुकिंग करनी हो तो कुकिंग करती हूँ, और किचन साफ़ करती हूँ तो अपना काम फिनिश करती हूँ और अगले काम पे लग जाती हूँ। तो ये वे छोटी छोटी जो आदतें होती हैं ना, हमें अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ना ज़रूर अपनानी चाहिए। मेहमान तो चले गए थे, लेकिन उसके बाद जो किचन के हालात थे ना, कि हर तरफ बर्तन ही बर्तन नज़र आ रहा था। तो सबसे पहले तो मैंने वो चीज़ें उठाई कि जो इधर से उठाने वाली थी। केचप वगैरह उठा के रखे हैं, जो इधर चूल्हे पे बच्चों को मैंने नगेट्स बना के दिए थे, वो कढ़ाई पड़ी हुई थी, वो मैंने उठाई है। तो उसके बाद ना मैंने कहा कि सबसे पहले ना मैं बर्तन वॉश करती हूँ। तो मैं यहाँ पर ना आप सब बहनों से ना एक बात ना क्लियर करती जाऊँ कि जब भी आपने किचन में खाना बना रहे हैं, या किचन में आप सिर्फ और सिर्फ रोटी बना रहे हैं, या किचन के किसी वक्त भी कर रहे हैं, सुबह है, दोपहर है या शाम, तो आपने क्या करना है कि अपना जो किचन है साथ साथ ही ना समेटना है। कि बर्तन ये नहीं होने के खाना बना लिया उसके बाद किचन में बर्तन पड़े हुए हैं तो पड़े ही रहने दिए, सोच रहे हैं कि अगली दफ़ा वॉश कर लेंगे। नहीं, आपने जब खाना खा के फारग हुए हैं, 5-10 मिनट लगेंगे, आपके बर्तन वॉश हो जाएंगे। अगर आप बर्तन एक टाइम के भी इकट्ठे करेंगे, दूसरे टाइम के भी इकट्ठे करेंगे, तो बर्तन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। यकीन मानिए कि गर्मियों में ना बर्तनों के ऊपर ना सालन वगैरह बहुत ही जल्दी चिपक जाता है। तो मैं क्या करती हूँ कि जब भी बच्चे खाना खा लें या मेरे घर कोई भी मेहमान भी आया हो ना, तो मैं, यकीन माने कि अगर 12 भी बज रहे हैं ना, तो मैं 15 से 20 मिनट लगाती हूँ अपने किचन को साफ़ करने में, और अपना किचन नीट एंड क्लीन करके ना हमेशा छोड़ती हूँ। मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगता कि मेरा किचन गंदा हो, और सुबह उठूँ तो ऊपर मक्खियाँ बैठ रही हों, और गंदगी की वजह से मच्छर पैदा हो रहा हो। और ऊपर गर्मियों में ना, आपको यहाँ पर एक बात क्लियर करती जाऊँ कि अगर गर्मियों में ये बर्तन ऐसे ही छोड़ के सो जाए ना, तो जब सुबह उठते हैं ना तो किचन से एक अलग ही स्मेल आ रही होती है। और जिनके किचन ओपन है ना, तो समझो कि पूरे घर में स्मेल ये फैल रही होती है। कोशिश करें कि जब भी आपके घर को बच्चे खाना खा रहे हैं या आप खाना खा रहे हैं, तो बर्तन सारे ही अच्छी तरह धो के किचन को समेट के सोया करें। तो यहाँ पर जो सालन बच गया था वो भी मैंने छोटे बर्तन में निकाला, उसको फ्रिज में रख दिया है ताकि सुबह तक ख़राब ना हो जाए। गर्मी की वजह से ना सालन वगैरह बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो जो भी रात का सालन बचा हुआ हो ना, तो उसको छोटे बर्तन में निकाल के फ्रिज में रख के सोया करें। अगर आप फ्रिज में नहीं रखना चाहते तो कोई भी परात वगैरह ले, उसके अंदर ठंडा पानी डालें, उसके अंदर सालन रख के सो जाया करें। तो यहाँ पर ना मैं आपसे बस यही कहना चाहूँगी कि अगर आपने किचन का कोई भी काम करना है ना, तो कोशिश किया करें कि जो आधे काम होते हैं ना
وہ صبح صبح ہی فنش کر لیا کریں، کہ جیسے لہسن پیاز بنا کر رکھ لیا، اگر آپ نے کوئی رائتا وغیرہ بنانا ہے تو وہ بھی صبح میں بنا کر رکھ لیا. یا میں کہتی ہوں کہ دوپہر میں نا بہت زیادہ کام کرنے سے نا پرہیز کیا کریں. دوپہر میں نا کچن میں بہت ہی زیادہ گرمی لگتی ہے. میں کیا کرتی ہوں کہ زیادہ تر کام اپنے کچن کے صبح ٹائم کر لیتی ہوں یا رات کو کرتی ہوں، کیونکہ اس وقت جو ٹمپریچر ہوتا ہے نا وہ کافی گر گیا ہوتا ہے گرمی کی شدت کا. تو میں اپنے زیادہ تر کام نا اسی وقت جو ہوتے ہیں نا کرنا پسند کرتی ہوں. میرا نا گھر بھی کچھ بڑا ہے، تو میں کیا کرتی ہوں کہ میرا ڈبل سٹوری گھر ہے اور میں نے بغیر ہیلپر کے یہ سارا کچھ مینیج کرنا ہوتا ہے. میرے گھر کوئی بھی ہیلپر نہیں آتی، پھر بھی میرا گھر، میرا کچن تو ہمیشہ نیٹ اینڈ کلین ہوتا ہے. شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے ہمت دی ہوئی ہے یہ کام کرنے کی. میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری ساری بہنوں کو سلیقہ مند اور ہمت عطا کرے. تو میں کیا کرتی ہوں کہ جب بھی میرے گھر میں مجھے لگے نا کہ اس طرف یہ گند ہے تو میں ساتھ ہی کوشش کرتی ہوں کہ اس کو سمیٹ دوں تاکہ بہت زیادہ نہ ہو جائے. جب میں دوسرے کرنے آؤں تو میں ایک ہی کام میں تھک جاؤں. تو اب نا یہ مہمان جیسے کہ چلے گئے تھے تو میں چاہتی کہ میں نے کھانا بنایا ہے، اس سے پہلے بچوں کو کھانا دے چکی ہوں، تو اب میں نا تھوڑی دیر ریسٹ کروں گی. نہیں، مہمان گئے ہیں، اس کے بعد میں نے نا آرام سے برتن اٹھائے ہیں، تھوڑی بہت چیزیں جو بھی جگہ جگہ پہ رکھنے والی تھی وہ رکھی ہیں. جب وہ میں نے چیزیں ہی اٹھائی تھی نا تو مجھے لگ رہا تھا کہ میرا کچن بھی سمیٹا گیا اور جو میرا نا گھر ہے وہ بھی کافی حد تک نا سمیٹا گیا. بس برتن اٹھاؤں گی تو میرا نا جو گھر ہے نا صاف ستھرا لگنا شروع ہو جائے گا. میں کہتی ہوں کہ ہمیشہ جو بھی بڑا کام کرنا ہے نا اس سے پہلے نا چھوٹے چھوٹے کام کر لیا کریں، تاکہ جب تک آپ بڑے کام تک پہنچنا تو آپ میں اور انرجی آ جائے. میں کہتی ہوں جب ہم چھوٹے چھوٹے کام کر لیتے ہیں نا تو جب بڑے کام تک پہنچے تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں یہ کام ختم کر ہی لیں. خیر ادھر میرے کچن کا سارا ہی کام ختم ہو گیا تھا. تو یہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ سینٹر پیس ہے. تو جب بھی میرے گھر میں کوئی بھی آتا ہے نا تو وہ آ کے کہتا ہے کہ یہ تیرا کچن کے آگے یہ سینٹر پیس ڈلا ہوا ہے، یہ گندا نہیں ہوتا، اس کے اوپر پانی نہیں گرتا، اس کے اوپر سالن نہیں گرتا. یقین ماننے کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. شاید ریزن یہ ہے کہ میں اکیلی کچن میں کھڑی ہونے والی ہوں یا کچن کا اور گھر کا کام اکیلی کرنے والی ہوں، اور مجھے پتا ہوتا ہے کہ اگر گند پڑے گا تو مجھے خود ہی اٹھانا ہے. تو یقین مانے کہ یہ میرے سینٹر پیس کبھی بھی گندا نہیں ہوا، ہمیشہ ایسے ہی صاف ستھرا رہتا ہے. میں کیا کرتی ہوں کہ ساتھ ساتھ ہی بعض کا تو ایسے ہوتا ہے کہ اگر میں چل پھر رہی ہوں تو میرے پاؤں کے نیچے ایک چاول کا دانہ بھی آ گیا نا، آپ کو پتا ہے، تو میں وہ بھی اٹھا لیتی ہوں. تو میں یہ نہیں کہتی کہ اس کو بعد میں اٹھاؤں گی، میں کہتی ہوں کہ جو کام ساتھ ساتھ ہو جائے نا تو سمجھو کہ وہی بہترین ہے. تو یہاں پر نا میرا حال میں نا ایک صوفہ پڑا ہوا ہے جو اس کے اوپر کپڑا چڑھایا ہوا ہے نا وہ ہم نے بلیک کلر کا چڑھایا ہوا ہے. تو وہ نا بچے آئے ہوئے تھے تو وہ ہاتھ لگا گئے تھے تو کافی جگہ سے نا گندا لگ رہا ہے. تو اس کی صفائی کے لیے میں کیا کرتی ہوں کہ پہلے نا جب بھی یہ گندا ہو جائے نا تو اس کو صاف کرنے کے لیے میں ایک سرف لیتی ہوں، اس کے اندر پہلے سرف والا کپڑا اچھی طرح سے لگاتی ہوں اور پھر اس کے بعد نا میں ڈرائی کپڑا اچھی طرح سے لگاتی ہوں، جس سے نا یہ میرا جو صوفہ ہے نا بڑا ہی نا نیٹ اینڈ کلین ہو جاتا ہے. اگر آپ کے گھر میں بھی اس طرح کے صوفے پڑے ہوئے ہیں نا تو آپ نا کیا کریں کہ 2 ہفتے میں نا 2-3 دفعہ نا ایسے اچھی طرح صفائی نا اپنے صوفوں کی ضرور کیا کریں. ان صوفوں کو نا صاف کرنے میں نا تقریباً مجھے 10 منٹ لگتے ہیں اور صوفے نا بڑے ہی نا اچھی طرح سے نا صاف ہو جاتے ہیں. اس کے بعد نا میں نے نا اپنے کمروں میں جھاڑو لگایا، بچے نگٹس کھا رہے تھے، گھوم پھر کے کھا رہے تھے، تو جو جگہ جگہ پہ نا ایسے چل رہی تھی. میں اپنے گھر میں ننگے پاؤں چلتی ہوں نا تو بچے بھی مطلب کہ ہم نے اپنے گھر میں نا جوتا نہیں پہن کے چلنا ہوتا. سردیوں میں نا ہم دوسرے جوتے استعمال کر لیتے ہیں، اگر کرنا بھی ہے نا جوتا تو ہم نے گھر والا استعمال کرنا ہے. لیکن میں نا ننگے پاؤں زیادہ کمفرٹیبل فیل کرتی ہوں. تو میں چل نہیں تھی نا میرے پاؤں کے نیچے نا ایسے زرے سے آ رہے، تو میں نے جھاڑو لگایا فٹافٹ سے، اوپر نا ٹاٹ لگا دیا تاکہ جب صبح اٹھوں نا تو یہ والا تو پورشن نیٹ اینڈ کلین ہو. اگر دونوں ہی پورشن کو صبح اٹھ کے صاف کروں گی تو میں بہت زیادہ تھک جاؤں گی، سمجھے کہ میرا چور چور ہو جانا میں نے صبح اٹھ کے. تو میں نے نا کہا ہے کہ ابھی یہ کام کر کے سوؤں گی تاکہ جب میں صبح اٹھوں ریلیکس ہو کے اٹھوں تو جو کام ہونا آدھا ختم ہو گیا ہوا ہے. اس طرح نا ہمیں کام کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. اپنے جو کاموں کو نا ہمیشہ نا اس طرح تقسیم کرنے کی کوشش کیا کریں کہ آپ کو تھکاوٹ نہ ہو، آپ میں مطلب کہ جتنی آپ کی ہمت نا اتنا ہی کام کرنے کی کوشش کیا کریں. تو میں ہمیشہ ایسے ہی کرتی ہوں کہ اگر رات کا جو گند جتنا بھی ہوتا نا میں رات کو اٹھا کے سوتی ہوں، جب میں صبح اٹھوں تو ریلیکس ہوں اور ایزی سے اپنے کاموں کو نا جو دوسرے کام ہو نا چھوٹے چھوٹے انہیں سر انجام دے سکوں. تو میں کہتی ہوں جو جن ماؤں کے بچے چھوٹے ہیں نا ان کے لیے تو کام کرنا اور بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے. میرے بچے 3 تو بڑے ہیں لیکن جو بیٹی ہے وہ 2 سال کی ہے، تو میرے لیے نا کام کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو خیر میں نے اپنا کچن بھی صاف کر لیا تھا، میں نے اپنے جو سیکنڈ پورشن تھا تقریباً میں نے صفائی اچھی طرح کر لی تھی کہ صبح میں اس کی صفائی نہ بھی نہ کروں گی تو چلے گا.
تو اس کے بعد نا میں نے نا یہ سارے کام ختم کیے ہیں. اس کے بعد میں نے سارے نا اوپر والے پورشن کی نا کھڑکیاں بند کر دی تھی. تو آپ کو پتہ آج کل موسم ایسا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ کب ہوا چلنا شروع ہو جاتی ہے. تو کھڑکیاں جب میں نا ہمیشہ رات کو نا بند کر کے سوتی ہوں. آپ کو بھی میں یہی کہوں گی اگر آپ کی بھی باہر کی طرف کوئی کھڑکیاں نہ تو رات کو کم از کم کھڑکیاں بند کر کے سویا کریں. صبح اٹھیں اور کھول لیں. تو پھر میں ادھر آئی ہوں تو یہ میرا بیٹا پڑھ رہا تھا. تو ماشاءاللہ پڑھ کے تو فارغ ہو گیا تھا. تو اس کو کوئی ڈرائنگ میں ہیلپ چاہیے تھی اپنی ماما کی. تو کہتا ماما مجھے یہ ڈرائنگ ڈرا کر دو. تو میں نے کہا اوکے بیٹا میں کر دیتی ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ میری ڈرائنگ کافی اچھی ہے. ہاں پڑھنا آپ سب بہنوں سے کہتی چلوں کہ جب آپ اپنے بچوں کو پڑھا رہی ہیں یا جب کچن میں کھڑی ہیں نا تو ہلکی پھلکی اپنی سیلف کیئر ضرور کر لیا کہ جب میں کچن میں کھڑی ہوتی ہوں تو میں ملتانی مٹی منہ کو لگا لیتی ہوں ہلکے گلاب ڈال کے. تو ابھی میں اپنے ادھر بیٹے کے پاس آ کے بیٹھی ہوں تو اب تو میں نہیں تھی لگائی. تو اب ادھر آ کے نا میں لگا رہی ہوں. تو میں نے آپ کو نہیں بتایا کہ وہ میں نے مکسر کیسے بنایا تھا. صرف ہلکے گلاب اور ملتانی مٹی ڈالتی ہوں اور اس کے علاوہ کچھ بھی اور نہیں ڈالتی. تو اس طرح چھوٹی چھوٹی ٹپس سے نا ہم اپنی سیلف کیئر بھی گھر پہ ہی کر سکتے ہیں. گرمیوں میں خاص طور پہ پانی زیادہ سے زیادہ پیے, یہ بھی سیلف کیئر میں ہی آتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھی. اگر مجھے پتا تھا تو میں چاہتی تھی میری بہنوں کو بھی ضرور پتا ہو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.